اور مقبوضہ کشمیر پر بھارتی فوج کے غاصبانہ قبضے کے خلاف یوم سیاہ کے موقع پر مختلف شہروں میں ریلیاں نکالی گئیں اور مظاہرے کیے گئے۔ تھرپارکر کے علاقے مٹھی میں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی تسلط کے خلاف یوم سیاہ منانے کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکا نے مین چوک سے کشمیر چوک تک مارچ کیا۔ انہوں نے بھارتی قبضے کے خلاف اور کشمیری عوام کے حق میں نعرے لگائے۔ شرکا نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے اور بازوؤں پر سیاہ پٹیاں بھی باندھی ہوئی تھیں۔ بھارتی فوج کی جانب سے مقبوضہ کشمیر میں جاری بربریت اور کشمیری جوانوں پر تشدد کے خلاف لاڑکانہ میں بھی ریلی نکالی گئی۔ ریلی لاڑکانہ کے مختلف راستوں سے ہوتی پریس کلب پہنچی، جہاں مقررین نے خطاب کرتے ہوئے عالمی برادری سے اپیل کی کہ کشمیری عوام کو ان کا حق دلوایا جائے۔ بنو میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے گورنمنٹ ہائی اسکول میں یوم سیاہ کشمیر کی مناسبت سے تقریب اور واک کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں اساتذہ اور طلبہ شریک ہوئے۔ گھوٹکی کے مختلف علاقوں میں کشمیریوں پر بھارتی جارحیت کے خلاف یوم سیاہ منایا گیا۔ میرپور، ماتھیلو اور ڈھیرکی میں بھی ریلیاں نکالی گئیں۔ ریلیوں میں طالب علموں سمیت عام شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ جہلم میں بھی کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی، جو سول لائن سے شروع ہو کر ضلع کونسل ہال جا کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں اساتذہ اور اسکولوں کے طلبہ کی بڑی تعداد شریک تھی، جنہوں نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر مقبوضہ کشمیر پر بھارتی تسلط کے خلاف نعرے درج تھے۔ یوم سیاہ کشمیر کے موقع پر گلگت میں بھی ریلی نکالی گئی، جس کا اہتمام مقامی انتظامیہ، ضلع کونسل گلگت اور محکمہ تعلیم نے مشترکہ طور پر کیا تھا۔ ریلی میں بھارتی مظالم کے خلاف کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا گیا۔ ریلی کے شرکا نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر کشمیر کی آزادی کے حق میں نعرے درج تھے۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔